کے اندر کے مناظر ہیں. دوستو سٹی میں گھوم رہے کوالا لمپور میں, تو گھومتے گھومتے ایک چرچ پہ نظر پڑی ہے. ڈھونڈ مسجد رہے تھے, مل چرچ گیا. تو یہ ہے چرچ, چرچ چرچ چرچ. بہت بڑا چرچ ہے بھائی, بہت بڑا چرچ ہے. لاسٹ اسٹیشن ہے, ٹھیک ہے. لاسٹ اسٹیشن پہ ہم اتر گئے ہیں, ٹھیک ہے. یہ بس نمبر 640 ہے, ٹھیک ہے. یہ سری سنٹوسا سے آتی ہے ادھر, ٹھیک ہے. لاسٹ اسٹیشن پہ, ٹھیک ہے, کیل میں لاسٹ اسٹیشن پہ آتی ہے یہ, ٹھیک ہے. تو یہ والی بس ہے,